वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 6 के लिए सबक नंबर 13 को पढ़ाऊंगी। एग्ज़ाम से मुतालिक पूरी ही तैयारी करवाऊंगी इस वीडियो में। इस नज़म के सभी अशार की तशरीह लिखना सिखाऊंगी, नज़म का खुलासा लिखना सिखाऊंगी, नज़म का मरकज़ी ख़याल, टेक्स्ट बुक के सभी क्वेश्चन आंसर करवाऊंगी। तो सबसे पहले मैं आपको इस नज़म को पढ़कर बताऊंगी ताकि आपको नज़म अच्छे से पढ़नी आ जाए और इसके सभी अशार आपके सहन में रहें। फिर एक एक करके नज़म के सभी शेर की तशरीह करना सिखाऊंगी। तो नज़म का नाम है बारिश का पहला क़तरा। इस नज़म को लिखा है इस्माइल मेरेठी ने। सभी बच्चों को नज़म के शायर का नाम याद रखना ज़रूरी है, क्योंकि एग्ज़ाम में जब आपसे किसी भी शेर की तशरीह करने के लिए कहा जाएगा तो सयाक़ो सबाक़ के अंदर आपको शायर का नाम लिखना ज़रूरी होगा। तो याद रहेगा कि नज़म का पहला क़तरा, बारिश का पहला क़तरा नज़म को किसने लिखा है? इस्माइल मेरेठी ने। नज़म इस तरह से है। हर क़तरे के दिल में था ये ख़तरा, नाचीज़ हूँ मैं ग़रीब क़तरा। क़तरे यानी कि क़तरा की जमा, एक से ज़्यादा क़तरे। हर क़तरे के दिल में था ये ख़तरा, नाचीज़ हूँ मैं ग़रीब क़तरा। एक एक लाइन करके तशरीह सिखाऊंगी। पहले पढ़ने बता रही हूँ नज़म को। आती है बरसने से मुझे शर्म, मिट्टी पत्थर तमाम है गर्म। एक क़तरा था कि बड़ा दिलावर, हिम्मत के मुहित का शनावर। मुहित यानी कि दरिया, शनावर यानी कि तैरने वाला। बोला ललकार के आओ, मेरे पीछे कदम बढ़ाओ। मिलकर जो करोगे जाफशानी यानी कि जी जान से कोशिश करना। मैदान में फेर दोगे पानी, देखी जराई जो इस सखी की, सखी यानी कि बड़े दिल वाले की। दो चार ने और पैरवी की। पैरवी यानी कि किसी के पीछे चलना। फिर एक के बाद एक लपका, क़तरा क़तरा ज़मीन पे टपका। आखिर क़तरों का बंध गया तार, बारिश होने लगी मूसलाधार। ए साहबो कौम की खबर लो, क़तरों ही सा इत्तिफ़ाक़ कर लो। तो इस नज़म को किसने लिखा है? इस्माइल मेरेठी ने। एक बार नज़म के अल्फाज मायने जान लो। क़तरा कहते हैं बूंद को, ख़तरा कहते हैं डर को या फिर खौफ को। नेक्स्ट है दिलावर कहते हैं दिलेर या बहादुर को, शनावर कहते हैं तैरने वाला या तैराक, मोहित कहते हैं दरिया को, जाफशानी यानी कि जी जान से कोशिश करना, जराइत कहते हैं हौसला, हिम्मत या बहादुरी को, पैरवी कहते हैं किसी के पीछे चलने को, सखी कहते हैं हौसले वाले को जिसमें ज़्यादा हौसला हो, बड़े दिल वाला, इत्तेफाक कहते हैं मेल मिलाप, दोस्ती या इतिहाद को। तो सभी अल्फाज मायने बच्चों लर्न करने हैं, क्योंकि आपको तशरीह करने में आसानी रहेगी। अब एग्ज़ाम में कहा जाएगा कि बारिश का पहला क़तरा नज़म का खुलासा अपने लफ्ज़ों में लिखो। तो एग्ज़ाम में खुलासा इस नज़म का किस तरह से लिखोगे पढ़कर बता देती हूँ। हर क़तरे के दिल में ये खौफ था, ये डर था कि मैं एक बेहैसियत, एक छोटा और हक़ीर क़तरा हूँ। मैं कैसे बरसूं ज़मीन पर, मिट्टी पत्थर और हर चीज़ गर्म है। मुझे इस पर बरसते हुए बहुत शर्म आती है, क्योंकि मैं बहुत छोटा हूँ। क़तरा अपने आप को बहुत छोटा समझ रहा था, क्योंकि वो अपने आप को अकेला समझ रहा था। इन बुज़दिल और डरपोक क़तरों में एक बहुत हिम्मतवार और बहादुर क़तरा भी था। वे आगे बढ़ा और उसने ललकारते हुए दूसरे क़तरों से कहा, आओ साथियों मेरे पीछे आओ, और मिलकर जो बरसने की कोशिश करोगे तो यकीनन पूरी दुनिया को पानी से भर दोगे। जब इस क़तरे की हिम्मत देखी, दूसरे क़तरों ने उसका साथ दिया। फिर एक के बाद एक बरसने लगे और मुसलसल क़तरों का तार बन गया और मूसलाधार बारिश होने लगी। तो नज़म का खुलासा इस तरह से लिखोगे। अब देखो एग्ज़ाम के अंदर नज़म के शार दे दिए जाएंगे और कहा जाएगा कि सयाक़ो सबाक़ के साथ तशरीह करो। तो सयाक़ो सबाक़ के अंदर क्या लिखोगे कि ये शेर या अशार, अगर शेर दिया जाएगा तो शेर लिखोगे, एक से ज़्यादा शेर को अशार कहते हैं। तो ये अशार नज़म बारिश का पहला क़तरा से लिए गए हैं, जिसे इस्माइल मेरेठी ने लिखा है। सयाक़ो सबाक़ लिखना मस्ट है, याद रखना। अब पहला शेर है, हर क़तरे के दिल में था ये ख़तरा, नाचीज़ हूँ मैं ग़रीब क़तरा। इसकी तशरीह में क्या लिखोगे? हर क़तरे के दिल में ये खौफ था, ये डर था कि मैं एक छोटा और मामूली सा क़तरा हूँ, जिसकी कोई अहमियत नहीं है। नेक्स्ट है, आती है बरसने से मुझे शर्म, मिट्टी पत्थर तमाम है गर्म। पहले लिखोगे सयाक़ो सबाक़, तशरीह में क्या लिखोगे? उसे यानी कि क़तरे को, उसे अपनी हैसियत देखकर बहुत शर्म आती है, क्योंकि मिट्टी पत्थर सब गर्म है। इसको हम कैसे ठंडा कर सकेंगे?
یہ بات کس نے سوچی؟ قطرے نے سوچی۔ سمجھ میں آیا؟ آتی ہے برسنے سے مجھے شرم، مٹی پتھر تمام ہے گرم، یعنی کہ قطرے کو برسنے میں شرم آ رہی تھی۔ وہ سوچ رہا تھا کہ مٹی پتھر تمام چیزیں بہت بڑی ہیں اور گرم ہیں، میں ایک معمولی سا چھوٹا سا قطرہ ہوں، اس لیے قطرے کو برسنے میں شرم آ رہی تھی۔ ایک قطرہ تھا بڑا دلاور، ہمت کے محیط کا شناور، محیط یعنی کہ دریا، شناور یعنی کہ تیرنے والا۔ تو تشریح میں لکھو گے ایک قطرہ ان میں سے بہت ہمتوار، بڑا بہادر اور حوصلے مند تھا۔ نیکسٹ ہے بولا للکار کے کہ آؤ میرے پیچھے قدم بڑھاؤ۔ تشریح میں لکھو گے اس قطرے نے للکار کر دوسرے قطروں سے کہا، یعنی کہ ہمتوار قطرے نے للکار کر دوسرے قطروں سے کہا، ساتھیوں میرے پیچھے آؤ، چلو اور آگے بڑھنے کے لیے قدم بڑھاؤ۔ نیکسٹ ہے مل کر جو کرو گے جاں فشانی۔ جاں فشانی کا مطلب جی جان سے کوشش کرنا، میدان میں بھر دو گے پانی۔ سیاح کو سبق لکھنا مست ہے، ہمیشہ دھیان رکھنا۔ تشریح میں لکھو گے اگر مل کر جو برسنے کی کوشش کرو گے تو چاروں طرف میدان میں پانی ہی پانی پھیل جائے گا، تھوڑی سی ہمت اور حوصلے کی ضرورت ہے۔ نیکسٹ دیکھی جرائد جو اس سخی کی، دو چار نے اور پیروی کی۔ پیروی یعنی کہ کسی کے پیچھے چلنا۔ سیاح کو سبق کے بعد تشریح میں لکھو گے جب اس قطرے کی ہمت دیکھی تو دوسرے قطروں نے اس کا ساتھ دیا اور اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ اگلا شعر ہے پھر ایک کے بعد ایک لپکا، قطرہ قطرہ زمین پہ ٹپکا۔ سیاح کو سبق کے بعد تشریح میں لکھو گے پھر ایک کے بعد ایک برسنے لگے قطرے اور مسلسل قطروں کا سلسلہ جاری ہو گیا اور زمین پر بارش ہونے لگی۔ نیکسٹ ہے اے صاحبو قوم کی خبر لو، قطروں ہی سا اتفاق کر لو، یعنی کہ ساتھ مل جل کر سب لوگ کام کریں گے تو قوم کا اس سے فائدہ ہوگا۔ تشریح میں لکھو گے اے لوگوں قطروں کی طرح آپس میں اتفاق یعنی کہ آپسی میل جول پیدا کرو اور قوم کی خدمت کرو، قوم کو اونچا بناؤ، فائدہ پہنچاؤ قوم کا۔ نظم کا مرکزی خیال لاسٹ میں پڑھ کے بتاؤں گی، پہلے کوشچن آنسر پڑھ کر بتا دیتی ہوں۔ ہر قطرے نے اپنے آپ کو ناچیز اور غریب کیوں کہا ہے؟ جواب میں لکھو گے ہر ایک قطرہ اپنے آپ کو بے حیثیت سمجھتا ہے اور مٹی اور پتھر کی گرمی کی وجہ سے بہت گرم ہے اور قطرے کو برسنے میں شرم آ رہی ہے کہ میرے ایک کے برسنے سے یہ ٹھنڈے نہیں ہوں گے، اس لیے قطرے نے اپنے آپ کو ناچیز اور غریب کہا ہے۔ سمجھ میں آیا کہ ہر قطرے نے اپنے آپ کو ناچیز اور غریب اس لیے کہا ہے کہ مٹی اور پتھر بہت غریب ہیں اور ایک قطرہ برسنے سے وہ ٹھنڈے نہیں ہوں گے، اس لیے قطرے نے اپنے آپ کو ناچیز اور غریب کہا۔ سوال 2 دلاور قطرے نے کیا کہا؟ جواب دلاور قطرے نے سارے قطروں کو ایک ساتھ مل کر برسنے کے لیے للکارا اور کہا میرے پیچھے آؤ، اگر تم مل کر برسو گے تو سارے میدان میں پانی بھر دو گے۔ سوال نمبر 3 شاعر نے سخی کس کو کہا ہے؟ جواب شاعر نے سخی دلاور قطرے کو کہا ہے، سخی یعنی کہ بڑے دل والا۔ سوال نمبر 4 سخی کی جرائد دیکھ کر دوسرے قطروں نے کیا کہا؟ جواب سخی کی جرائد دیکھ کر دوسرے قطروں نے اس کا ساتھ دیا اور ایک کے بعد ایک برسنے لگے۔ سوال 5 شاعر اس نظم میں کیا پیغام دینا چاہتا ہے؟ جواب شاعر اس نظم میں یہ پیغام دینا چاہتا ہے ہمیں مل کر کام کرنا چاہیے، مل کر کام کرنے سے مشکل اور ناممکن کام بھی آسان ہو جاتا ہے۔ اب ہے لفظوں کا جملوں میں استعمال۔ قطرہ، قطرے کا جملہ بناؤ گے، قطرہ قطرہ سے گھڑا بھر جاتا ہے۔ خطرہ، آج شام کو باڑھ آنے کا خطرہ ہے۔ نیکسٹ ہے دلاور، اکبر ایک دلاور بادشاہ تھا۔ شناور، ماجد ایک اچھا شناور ہے۔ جاں فشانی، امتحان میں پاس ہونے کے لیے جاں فشانی کرنی پڑتی ہے۔ جرائد، مصیبت میں ہمیں جرائد سے کام لینا چاہیے۔ سخی، حاتم ایک سخی انسان تھا۔ پیروی، ہمیں اپنے آقا کی پیروی کرنی چاہیے۔ قوم، قوم کی خدمت کرنا ہمارا فرض ہے۔ اب اس سبق کے متضاد الفاظ ہیں، گرم کا ٹھنڈا، زمین کا آسمان، سخی کا کنجوس، اتفاق کا نا اتفاق یا نا اتفاقی۔ اب واحد سے جمع اور جمع سے واحد بنانے ہیں، تو قطرہ کا جمع ہوگا قطرات، قطرہ کا جمع ہوگا قطرات، قوم کی جمع ہوگا اقوام، پتھروں کا واحد ہوگا پتھر، اقدام کا واحد ہوگا قدم، خبرے کا واحد ہوگا خبر۔ اب اس سبق کا مرکزی خیال،
اب دیکھو نظم کے مرکزی خیال کا مطلب ہوتا ہے کہ اس نظم کو پڑھ کر آپ نے کیا مورل ایجوکیشن حاصل کی، یعنی کہ اس نظم کے اندر کیا پیغام دیا گیا ہے۔ تو جواب میں لکھو گے اس نظم کے ذریعے شاعر اہل وطن یعنی کہ پورے وطن کو ایک طرف اتحاد اور یکجہتی کا درس دے رہا ہے، تو دوسری طرف غفلت سے بیدار کرتے ہوئے ہم میں ہمت اور حوصلہ پیدا کر رہا ہے۔ سمجھ میں آیا کہ اس نظم کے ذریعے شاعر پورے دیش کو آپس میں مل جل کر رہنے کا سندیش دے رہا ہے، اور دوسری طرف سبھی لوگوں کو غفلت سے اویئرنیس دے رہا ہے، یعنی کہ نیند سے جگا رہا ہے، ساتھ مل کر چلنے کا حوصلہ پیدا کر رہا ہے۔ اس نظم کے ذریعے شاعر بتاتا ہے کہ بظاہر ہر ایک قطرہ بے حیثیت ہوتا ہے، یعنی کہ صرف ایک سنگل قطرے کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، لیکن جب ایسے بہت سے قطرے آپس میں مل جاتے ہیں تو زمین کو پانی سے بھر دیتے ہیں۔ ساتھ ہی وطن کے لوگوں کو یہ درس دیتا ہے کہ قطروں کے اس اتحاد سے سبق لو، قطروں کی اس بات سے یہ سبق لو کہ تم بھی اپنی زندگی میں اتحاد و اتفاق کی راہ اختیار کر لو، تاکہ اس سے قوم کا اور لوگوں کا اور دیش کا بھلا ہو سکے۔ تو یہاں سے سبق نمبر 13 کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو اچھے سے سمجھ میں آیا ہو تو پلیز چینل سبسکرائب کرنا، ویڈیو لائک کرنا۔